السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اس وقت میں روڈی جنکشن پہ ہوں اور آج رات 3 جنوری شہر سکھر میں ایک فقید المثال عظیم الشان محفل نعت ہے. تو شرکت کے لیے الحمدللہ ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں آپ, روڑی جنکشن اسٹیشن پہ ہم لوگ پہنچے ہیں اور یہاں پر ہماری ساری ٹیم بھی پہنچ گئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ سکھر کے ہمارے میزبان علی بھائی بھی ہیں اور دیگر ان کے ساتھی, ان کے رفقا بھی ساتھ شامل ہیں. ہمارے بلال بھائی بھی اپنی اجوا کی ٹیم کے ساتھ پہنچ گئے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں سکھر کے لیے ہم لوگ روڑی جنکشن پہ الحمدللہ پہنچ چکے ہیں. مقصد یہ تھا لائیو دینے کا کہ جو سکھر میں رہنے والے ہیں یا اس کے اطراف میں رہنے والے ہیں, آج 3 جنوری بروز پیر رات مومل بینکوئٹ میں انشاءاللہ عظیم الشان فقید المثال محفل ہے, تو لازمی شریک ہوں اور اپنے دوست احباب کو بھی دعوت دے دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہو سکیں. یقیناً آپ کی نالج میں ہوگا کہ ہماری بھی حاضری ہے اور ہمارے ساتھ ساتھ سفیر عشق رسول اور حضرت علامہ مولانا سمر عباس عطاری صاحب دامِ برکاتہم العالیہ کی بھی حاضری ہے. ان کا بھی بیان ہے اور ایک یقیناً ایک شاندار اور بہت علمی بیان ہوگا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. تو سکھر کے رہنے والے اور اس کے اطراف میں رہنے والے جو اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا بعد میں دیکھیں گے, پہلے تو اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجئے تاکہ نیکی کی دعوت ہے عام بھی ہو جائے. اور نیت کر لیں انشاءاللہ کہ لازمی شرکت کرنی ہے. اس وقت ہم یہ روڑی جنکشن پہ ہیں, بس ابھی پہنچے ہیں الحمدللہ, اور آج رات سکھر میں مومل بینکوئٹ میں عشاء کے بعد عظیم الشان محفل ہوگی. تو میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ ضرور بالضرور اس پروگرام میں شرکت کیجیے گا. انشاءاللہ رات میں آپ سے ملاقات ہوگی. یاد رہے آج 3 جنوری ہے, بروز پیر ہے. چونکہ یہ ویڈیو بعد میں بھی لوگ دیکھیں گے تو ان کو آئیڈیا ہو جائے کہ ہم کون سی تاریخ میں بات کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ ضرور بالضرور اس پروگرام میں شرکت کریں گے. عنوان تاجدار صداقت کانفرنس ہے. جی دیکھیں عنوان بڑا شاندار ہے الحمدللہ, اور بالکل مہینہ شروع ہونے والا ہے میرے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, جو کائنات میں انبیاء کے بعد سب سے افضل بشر ہیں بالتحقیق. تو تاجدار صداقت کانفرنس ہے, عنوان بھی شاندار ہے اور بزم کا نام بھی ہے بزم صدیق اکبر. اور یہ ماشاءاللہ ہماری بزم صدیق اکبر کے روح رواں علی رضا اور دیگر ان کے تمام رفقا لے کے ساتھ کھڑے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ کہ آپ لوگ ضرور بالضرور اس دعوت کو عام بھی کریں گے اور شرکت بھی کریں گے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.